अस्सलाम वालेकुम। पैगाम के तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से खुश आमदीद। आज की ये वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको यह हमारी आज की वीडियो पसंद आए तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल पैगाम ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँचता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारे वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। चलिए बगैर वक्त ज़ाय किए हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। वही नेक लोगों का वली है, वही सारे जहान का अकेला पालने वाला है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो यकता है, इसका कोई शरीक नहीं। वही सिर्फ़ एक मुश्किल कुशा है और हाजत रवा है। वही दुआओं का कबूल करने वाला है और वही सब मखलूक़ात का माबूद बरहक़ है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। आप तमाम अंबियाए कराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर और इनकी आल और तमाम सहाबाए कराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। आमीन। पैगाम के प्यारे नाज़रीन, अल्लाह एक ऐसी ज़ात का नाम है जो माबूद होने का मुस्तहिक है। कमाल ज़ात और कमाल सिफ़ात में वो यकता है। मुमकिनात की कोई सिफ़त जैसे हाजतमंद होना, ज़रूरतमंद होना इसमें नहीं पाई जाती। वो समद और बेनियाज है। समद उसको कहते हैं कि अगर मांगा जाए तो उसी से मांगा जाए, फरियाद की जाए तो उसी से की जाए और हर ज़रूरत में, हर काम में उसी की तरफ रुजू किया जाए। इसको किसी की तरफ रुजू करने की ज़रूरत न पड़े। मकसूद बनाया जाए तो उसी को बनाया जाए। यहूदी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को और ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाऊज़ु बिल्लाह अल्लाह का बेटा बताते हैं। ये गलत है। इसकी कोई औलाद नहीं, न वो किसी का बाप है और न उसका कोई बाप है। और मुशरिकीन अल्लाह की पैदा करदा मखलूक जब जैसे सूरज, चाँद, सितारे, पत्थर वगैरह को मतलब भगवान और देवता का दर्जा देते हैं। अल्लाह समद का मतलब इसीलिए बता रहा हूँ कि दूसरा कोई इसके बराबर का है ही नहीं। पैगाम के प्यारे नाज़रीन, अब अल्लाह समद का मतलब ज़रूर जान लें। अल्लाह समद का मतलब इसीलिए बता रहा हूँ कि जब अल्लाह ताला के किसी नाम का मतलब नहीं समझोगे तो पढ़ने में पूरा मज़ा नहीं आएगा। अस-समद अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में से एक नाम है। अस-समद के मानी सरदार, रब, बेनियाज, गैर मोहताज के हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह बेनियाज है, जो न किसी की औलाद है और न जिसकी कोई औलाद है। अस-समद वो होता है जो किसी का मोहताज न हो और हर चीज़ इसकी मोहताज हो। अस-समद अज़मत वाले सरदार को कहते हैं जो अपने इल्म, हिकमत और हिल्म, कुदरत, इज़्ज़त और सब सिफ़ात में बाकमाल हो। तमाम मखलूक़ात जिसकी मोहताज हों। अल्लाह पाक ने अपने ज़िक्र में दुनिया जहान के फ़ायदे रखे हैं और ऐसे फ़ायदे रखे हैं कि अगर हमें इनमें से छुपे ख़ज़ानों का इल्म हो जाए तो हम दिन रात अल्लाह की इबादत करते रहें और इसके ज़िक्र से कभी भी सर न उठा सकें। अल्लाह करीम के प्यारे नामों में एक नाम अल्लाह समद है। ये छोटा सा नाम है, इसको पढ़ने की बेहद फजीलत है। कारोबारी परेशानी हो या औलाद की तरफ से परेशानी का सामना हो, बीमारी हो, अलगर्ज़ कोई भी मुश्किल हो जिसमें आप दो चार हों, इसके लिए रोज़ाना 100 बार सुबह के वक्त अल्लाह समद पढ़ लें। इंशाअल्लाह तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। गैब से रोटी रोज़ी मिलने की ख्वाहिश में इंसान मेहनत भी करता है और ये मंज़र अपनी आँखों से भी देखता है कि इसको अचानक ऐसी जगह से रिज़्क़ मिल गया, दौलत मिल गई कि जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर पाता, या फिर अचानक इसका कारोबार फैल जाता है। अल्लाह समद पढ़ने से इंसान को वहाँ से रिज़्क़ मिलना शुरू हो जाता है जहाँ से इसके वहम गुमान में भी नहीं होता। वो शख्स जो गुर्बत और तंगी रिज़्क़ की वजह से परेशान हो, यानी ज़्यादा ख़र्च हो और आमदन बहुत कम, इसे चाहिए कि इस इस्म को रोज़ाना 1100 मरतबा सुबह और 1100 मरतबा शाम को 111 दिन तक पढ़े। इसके अलावा इसके घर वाले भी यही इस्म इसी तरह पढ़ें तो बहुत जल्द इनकी हालत बदल जाएगी।
ذرائع آمدن میں ایک دم اضافے کے آثار پیدا ہو جائیں گے اور تھوڑے ہی عرصے میں اللہ تعالیٰ انہیں غنی کر دے گا۔ جب مقصد حل ہو جائے تو اس اسم کو ہمیشہ کے لیے بعد نماز فجر 1000 مرتبہ پڑھتا رہے۔ اللہ الصمد پڑھنے سے قرض جڑ سے ختم ہو جاتا ہے، چاہے وہ قرض پہاڑ جتنا ہی کیوں نہ ہو۔ ایسا مقروض جس کے پاس قرض کی ادائیگی کے لیے رقم نہ ہو اور لینے والے بہت تنگ کرتے ہوں تو اسے چاہیے کہ بعد نماز جمعہ چند افراد اکٹھے کرے، اگر گھر والے ہوں تو زیادہ مناسب ہے۔ پہلے 11 مرتبہ استغفار پڑھیں اور اس کے بعد اللہ الصمد 900 مرتبہ پڑھیں۔ اس طرح 3 جمعے یہ عمل کریں۔ اس کے بعد اگلے روز سے مقروض کو چاہیے کہ اس وظیفہ کو 1100 مرتبہ روزانہ پڑھے اور 3 دن تک پڑھتا رہے۔ اس کے بعد 3 دن یہ وظیفہ نہ پڑھے۔ ان 3 دنوں میں استغفار 111 مرتبہ روزانہ پڑھے۔ 3 دن کے بعد پھر پہلے وظیفہ کو 11000 مرتبہ روزانہ 3 دن تک پڑھے۔ انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر کوئی صورت پیدا نہ ہو تو اس عمل کو دوبارہ کرے۔ انشاءاللہ پروردگار ایسی جگہ سے مالی مدد فرمائیں گے کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اللہ الصمد کی کارگزاری بیان کرتے ہوئے ایک بھائی کہنے لگے کہ میں 2001 میں پاکستان سے کینیڈا مکمل طور پر شفٹ ہو چکا تھا۔ میں نے کینیڈا آتے ساتھ ہی سب سے پہلے ایک ہوٹل میں کام کرنا شروع کیا۔ 3 سال اس ہوٹل میں کام کرنے کے بعد کافی کچھ سیکھ چکا تھا۔ پھر گھر والوں کے مشورے کے ساتھ میں نے ارادہ بنایا کہ اب اپنا ہوٹل تعمیر کرنا چاہیے۔ کینیڈا میں میرے چچا جو ایک اچھے بزنس مین تھے، میں نے ان سے ہوٹل کے لیے $50,000 کا قرض لے لیا۔ یہ ایک بہت بڑا قرض تھا۔ چچا جان کے علاوہ میں نے اپنے کچھ دوستوں سے $13,000 مزید اکٹھے کیے اور اس طرح کینیڈا کے شہر ٹورانٹو میں اپنے ہوٹل کا افتتاح کیا۔ الحمدللہ شروع میں کافی اچھا بزنس ہوا۔ 1 سال میں جو آمدنی حاصل ہوئی، اس آمدنی سے میں نے اپنے دوستوں کا سارا قرض ادا کیا۔ پھر میرے چچا رہ گئے تھے۔ ان کی رقم ادا کرنا ایک چیلنج تھا کیونکہ 1 سال بعد میرے ہوٹل کا کام بہت سلو ہو چکا تھا۔ میری ٹینشن میں اس وقت مزید اضافہ ہوا جب چچا نے قرض مانگنا شروع کیا۔ ان کو اپنی کسی حاجت کے لیے پیسوں کی سخت ضرورت تھی اور مجھے معلوم تھا ان کو اپنی کسی حاجت کے لیے پیسوں کی سخت ضرورت تھی اور مجھے معلوم بھی تھا کہ ان کو پیسوں کی ضرورت ہے۔ میں دن رات مزید پریشان رہنے لگا۔ ایک تو ہوٹل کا کرایہ بھی چڑھتا گیا، 3 ماہ کا کرایہ، پھر چچا کا قرض۔ اسی پریشانی میں تھا کہ ایک روز میری وائف نے آپ کا درس سنا جس میں آپ نے اللہ الصمد کی فضیلت بیان کی تھی اور اس میں قرض کے حصول کے لیے آپ نے 3 دن کا عمل بتایا تھا۔ وہ کرنا شروع کیا۔ آپ یقین مانیے جس دن سے یہ وظیفہ ہم گھر والوں نے مل کر شروع کیا تھا، اسی دن سے ہوٹل کا کام بھی ایک دم چمک اٹھا اور اس طرح چمکا کہ 4 ماہ میں اللہ کے حکم سے ایسی ترتیب بن گئی کہ چچا کا سارا قرض بھی ختم ہو گیا اور آج الحمدللہ 10 سال ہو گئے ہیں کہ اس عمل کی وجہ سے اللہ نے اتنا نوازا کہ میں نے ٹورانٹو میں اپنے ہوٹل کی مزید 10 برانچز کھول لیں اور وہ سب بڑی اچھی چل رہی ہیں۔ تو دیکھیں پیغام کے ناظرین، اللہ الصمد پڑھنے سے اللہ پاک انسان پر کتنے مہربان ہو جاتے ہیں۔ ایک آدمی جو بتوں کا پجاری تھا، وہ ایک جگہ بیٹھ کر یا صنم کی تسبیح پڑھ رہا تھا۔ وہ یا صنم کہتے کہتے رات کو تھک گیا تو اسے اونگ آنے لگی۔ جب اونگ آئی تو اس کی زبان سے یا صنم کی بجائے یا صمد کا لفظ نکل گیا۔ جیسے ہی اس کی زبان سے یہ لفظ نکلا تو اللہ رب العزت نے فوراً فرمایا لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر ہوں، مانگ کیا مانگتا ہے۔ فرشتے حیران ہو کر پوچھنے لگے، اے اللہ، یہ بتوں کا پجاری ہے اور ساری رات بت کے نام کی تسبیح کرتا رہا ہے، اب نیند کے غلبے کی وجہ سے آپ کا نام نکل گیا ہے۔ اور آپ نے فوراً متوجہ ہو کر فرمایا، اے میرے بندے تو کیا چاہتا ہے؟ یا الہی اس میں کیا راز ہے؟ اللہ نے فرمایا، اے میرے فرشتوں، وہ ساری رات بتوں کو پکارتا رہا اور بت نے کوئی جواب نہ دیا۔ جب اس کی زبان سے میرا نام نکلا، اگر میں بھی جواب نہ دیتا تو مجھ میں اور بت میں کیا فرق رہ جاتا؟ جو پروردگار اتنا مہربان ہو کہ بندے کی زبان سے نیند کی حالت میں بھی اگر نام نکل جائے
تو پروردگار اس کو بھی قبول فرما لیتے ہیں۔ تو ہم ہوش و حواس میں دعائیں مانگیں گے تو پروردگار ہماری دعاؤں کو کیوں نہ قبول فرمائیں گے۔ دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں اپنی سچی محبت عطا فرمائے اور موت کے وقت ہمارے پاس ایمان کی نعمت سلامت رہے، قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے سائے تلے حاضر ہو جائیں۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچتا رہے۔